सलाम दी मेरी कोस्ट फरजाना इकबाल साहिबा जिन्होंने कल भी सारा दिन साथ दिता अज भी छड़ा रही हैं इन्होंने बहुत वक्त भी दिता और बड़ी मेहनत नाल इस प्रोग्राम कामयाब किया गया सी भरपूर तालियां हुण वापस आ पाकिस्तान या पाकिस्तान तो बाहर पीएचडी या एमफिल कर रहे हैं।
کلینیکل سائیکالوجی تے وکالت پیج بھی انہاں دا بہت بڑا حصہ میڈیکل دے حوالے تو گل کراں کہ ایتھے بھی عورت پیچھے نہیں سہی ہوندی ڈاکٹر سائمہ گیلانی جوائنٹ اسپیشلسٹ ڈاکٹر بینزیلیو سرجری ڈاکٹر نادیا ڈینٹسٹری ڈاکٹر روبینا رشید ڈاکٹر عزیز و نسا گائناکولوجسٹ پروفیسر سبل طارق میڈیسن ڈاکٹر نصرت رضا ڈاکٹر منسا نفسیات اس تو علاوہ بھی جن سے نام زندگی کا ایک بہت بڑا شعبہ سیاست بھی ہے دور دور سیاست پہ گل کرنا تبصرہ کرنا آسان ہے پر ذاتی طور پہ سیاست پہ جیسا کہ میں تو پہلے مرد بھی ہزار بار سوچتے ہیں کہ ویلا پہ جیسا دو ایک پتھر لوٹ کے خرچ کرنا ہوتا ہے پھر نتیجہ اللہ جانے پر اتنے بھی ہری پور کو فوزیا راشد پہ ڈاکٹر فوزیا تبسم نیزا زیر منصرا غزالہ حبیب شاہین بی بی ایبٹ آباد فرزانہ مشتاق غنی آمنہ سردار رکیا ہنا اس کے علاوہ بھی جن سے نام جڑے سیاست پہ اتفاقہ کردار ادا کر رہے ہیں اس گل پہ غور کرنا ضروری ہے کہ جتنے جتنے عورت آپ کی ذمہ داری پوری کر رہی ہے اس کی وجہ اس کی تعلیم ہے ایک پڑھی لکھی عورت بچے نے تربیت تو کہنے کے باورچی خانے کے نظام کر لو کارن کی سجاوٹ تو کہنے کے خرچہ چلانے کا نہیں کوئی بھی کام وہ چنگے طریقے نال کر رکھتی ہے میں گل یہ گل بھی ضرور آسا کہ تعلیم کی آزادی پیشن یا نوکری نال نہیں جوڑی جگہ ہزارے کی عورت تعلیم کے نوکری کے باوجود اپنی روایت طور طریقے کے رواج نال جڑی ہوئی ہے ایک پڑھی لکھی کی عورت تہذیب زبان کے اس کی ترقی کا خیال کر کے اپنے گھر کو اس کی بنیاد راہ ہوتی ہے جن سے بھی ہم سارا موجود ہیں ایک عورت بہترین تعلیم بہترین عہدے پہ پہنچ کے بھی وہ چنگی بہن وہ اچھی ماں ہمدرد بھی خدمت کرنے والی ہی رہتی ہے اس کے نال نال اس کے اخلاق کے کردار کے بالکل فرق نہیں پیدا یہ ذمہ داری ماؤ کی ہوتی ہے تربیت انسان تہذیب زبان روایت طور طریقے جوڑ کے